بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج معززین پریس, میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں موقع دیا اور ہماری جو ڈسٹرکٹ کے اندر کمپین کی ہے میں اس کے بارے میں آپ کو آگاہی دیتا ہوں. ضلعی صدر, میں 6 تحصیلوں کے دورے کرتا ہوں اور اللہ کے کرم سے اور اس کے حضور کے صدقے میں بہت زیادہ ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون تو ہمارے مقاصد ہیں ہر روز پورے کر رہی ہے. پورے ڈسٹرکٹ میں معاملات ہیں, ہمارے جو قائد ہیں, ہمارے ڈسٹرکٹ کے جو مسلم لیگ نون کے انچارج ہیں شیخ آفتاب ہیں, ہمارے 55 حلقے پہ 56 صاحب ہیں, پی پی 1 پہ شیخ سلیمان سرور صاحب طریقے سے اپنا کام کر رہے ہیں, اور میرے چھوٹے بھائی جہانگیر اپنی کمپین دن رات کسی قسم کی نہیں آ رہی ہے. ہم لوگ مطمئن ہیں ان سے. آصف علی ملک صاحب ایک محنتی ہمارے ورکر رہے ہیں, 35 سال سے وابستگی ہے, ان کی سیاست کا ایک اپنا طریقہ کار ہے, اس فن کو اچھی طرح جانتے ہیں, بھرپور طریقے سے کر رہے ہیں. ہمارے دیں سردار بہادر یار خان پی پی 5 سے, میں خود گیا ٹرینڈ میں جلسہ اٹینڈ کیا, مرگی سے بے حد متاثر ہوں. ہم لوگ بھرپام کر رہے ہیں. یہ ہمارا وطیرہ نہیں ہے کہ لوگ مر پڑ کے نکلیں, تصویر بنائیں اور کہہ دیں کہ یہ ہمارے ساتھ شامل ہو گئے ہیں. ہم لوگ اپنے طور پہ اپنا کام کر رہے ہیں. مسلم لیگ نون دیے ہیں, ہمارے ہر کارکن ورکر ہمارے ہیں, ہمارے جو قائدین ہیں صبح شام رات اپنے طور پہ, ہم جو سمجھتے ہیں کہ کامیاب یہی راہ میں لے کے جائے گی, ہم مطمئن ہیں 100% کر رہے ہیں, کام کر رہے ہیں. ہم نے اپنی بہت ساری ٹیمیں تشکیل کی, ہم 25 جولائی کو بتا دیں گے ان لوگوں کو کہ جو بازو پہلی ہمارے آز کہ وہ کس طرح دعویٰ اٹک میں کرتے ہیں. علم سے اور اس کے حضور کے صدقے ہم 25 کلین سویپ کریں گے انشاءاللہ. اور یہ میڈیا کے ساتھ وہ مل کے کام کر رہے ہیں, یہ چلے گا. سوشل میڈیا میں آ کے کام کرنا, کام تو پورے حلقے میں جا کے کرو. وہ کیا اپنا ملے کہ ہم لوگ کس بیس پہ ووٹ مانگنے آئے ہیں, ہم زندگی پہ جائیں گے. ہمارے قائد شیخ آفتاب صاحب 56 جو گاؤں ہیں سوئی گیس دی ہے, ہم نے روڈ بنائے ہیں, یونیورسٹی بنائی ہیں, اسکولوں کی حال ہے. آپ رات 2 بجے اسپتال میں جائیں, ایمرجنسی بھیجیں, ملیں گی, صاف ستھرا ایک ماحول ملے گا. پھر محمد نواز شریف کے یہاں پہ خدمات ہیں اس ملک کے, کئی سالوں سے وہ جب سے سیاست میں ہیں وہ خدمت کر, ہر دفعہ جتنے معاملات ہیں انہیں 3 دفعہ میں اس کا جواب دوں گا, ہمیں کیوں نکالا. میں میاں صاحب کو دوں گا, آپ نے کیوں موٹر وے بنائے تھے, آپ نے کیوں چاک کیا تھا انڈیا کے عزائم کو, آپ نے کیوں سی پیک, ہی تو چیزیں ہیں. 3 دفعہ ہم نے یہ 3 بڑے کام, اور 3 بڑے کاموں کی میاں صاحب آپ کو یہ سزا ملی ہے, کو سزا ملک کے دشمنوں نے دی ہے, وطن کے جو باسی کر ہیں پاکستانیوں نے نہیں دی ہے. انشاءاللہ ہماری پھر شیر ہی آوے گا, میں یہ بتاتا ہوں اگلی باری وقت پھر ہماری, میں کہ وہ جتنی مرضی زور لگا لیں آخر کالی کب کے ہم ہی جیتیں گے انشاءاللہ.